अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह से दुआ है कि हर मोमिन मुसलमानों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें। वेलकम बैक अनदर व्लॉग। तो उम्मीद है कि आप लोग सब खैरियत से होंगे, मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। आज का हमारा मौजू है, एक जो इंसान जो गोद में बच्चा को लेके पोसता है और उसको इतनी इज़्ज़त अफजाई बख्शता है, चाहे ज़मीन पर पड़े हुए बच्चे को या किसी और से गोद लेके जो बच्चे को किसी को जो उसको इतनी इज़्ज़त देते हैं एक वालिदैन जो है जिनकी औलाद अगर नहीं होती है, जो अगर औलाद वाले हैं भी और लेकिन उनको उस बच्चे को गोद लेकर के इतनी इज़्ज़त देते हैं, तो वो बच्चा जो है, कभी कोई बच्चा तो बहुत अच्छा होता है लेकिन बड़े होके फिर वो जो है ना बहुत ज़्यादा नालायक निकल जाता है, कोई बहुत गलत रास्ते चला जाता है। तो आज मैं इसी पर बात करना चाहती हूँ कि ये एक जो है बच्चे को किसी ने गोद ले करके उसको हर चीज़ मुयस्सर किया कि उसके हर चीज़ के जरिए एक जो शाही इज़्ज़त जो बोलते हैं ना, वो शाही इज़्ज़त दिया उस बच्चे को उस वालिदैन ने कि उसके हर चीज़ की ज़रूरत को पूरा किया। यानी बच्चा जब वो एक आवाज़ देता तो उसको फ़ौरन आके सामान उसके आके रख दिया जाता था, और कुछ भी बोलता था तो उसके सामने आगे पीछे लोग खड़े रहते थे। तो ये एक जो है वालिदैन ने उस बच्चे के लिए सारा कुछ, जब एक जो बच्चे के अपने औलाद के लिए वालिदैन करते हैं, तो उस बच्चे के लिए भी वो वालिदैन ने पूरी सब चीज़ की, यानी उनके पढ़ाई के लिए, उनको हुनर देने के लिए, उनको इल्म के लिए, उनको जो है सिखाने के लिए, उनको जो है पूरा यानी घूमना फिरना, कपड़ा लत्ता जो भी है अच्छे चीज़ों के लिए उन्हें सारा उस बच्चे के लिए किया। जब वो इस लायक बन गया कि अपने पापा के बिज़नेस में शामिल हो सके, तो अब उस वालिदैन ने क्या किया, उसको बच्चे को अपने बिज़नेस में शामिल किया। लेकिन उस बच्चे ने जो है धीरे धीरे वो गलत इरादा करना शुरू कर दिया कि मैं इनको बिल्कुल हटा दूँ अपने रास्ते से और मैं पूरे पर काबिज़ हो जाऊँ। तो धीरे धीरे जब वो काम करने लगा, तो फिर इन बिजनेसमैन को पता चला कि ये इस तरह से ये कर रहे हैं। तो फिर उस वालिदैन ने जो है उस बच्चे को बुला करके उसको जो सज़ा के तौर पर उसको जेल में डालने की कोशिश किया कि जिसको जेल में डाला जाएगा तो शायद सुधर जाएगा, क्योंकि वो वालिदैन इतने रहमदिल थे। जब उसको रोड से ले करके अपने आए और उसको इस तरह से ज़िंदगी उसको दी, तो वो वालिदैन जो है रहमदिली की वजह से उसको माफ़ कर दिया कि उसको यानी कुछ ऐसा काम नहीं किया उसके साथ। चाहे तो उसको कुछ भी कर सकते थे उनके साथ, यानी कुछ भी ख़तरनाक बात हो सकता था, लेकिन उन्होंने वैसा नहीं किया और उसको जो है जेल में डाल दिया कि ताकि वो सुधर जाए, यानी एक सबक के तौर पर। तो ये जो है वालिदैन को, यानी उस वालिदैन ने कि ये कहानी थी। तो लेकिन तो हम इंसान जो हैं, एक अल्लाह के सब कुछ दिए हुआ है, जो हमको जो भी चीज़ मुयस्सर है और जो भी आज आराम की जगह है, जो है हमारे पास नेमतें हैं, उन सब का जो है अल्लाह का दिया हुआ है। तो उन अल्लाह के लिए हमको क्या करना चाहिए और हमको क्या कर रहे हैं, तो ये हमको सोचने का है कि क्योंकि अगर जो अल्लाह ताला अगर मुझे नहीं अता फरमाते हैं, जो सब कुछ हमें दिया है अल्लाह ताला ने, तो हमको अगर ये नेमतें अता नहीं करते तो हम लोग कहाँ जाते। तो जब उनका सब कुछ दिया हुआ है, तो इस तरह से हमको उन्हीं के नज़र सब कुछ करना है ना। ज़मीन और आसमान के जो भी है हम उसमें दुनिया में, तो इसके सब कुछ अल्लाह ताला का दिया हुआ है। तो जो भी हमारा जो है यहाँ पर रहने का है, खाने का है, आराम जो भी है, तो सब अल्लाह ताला का दिया हुआ है। तो अल्लाह ताला का शुक्रगुजार बंदा बनना है और शुक्रगुजारी करते रहना है, उनके एहसान के तले दबे रहना है, क्योंकि वो इतने बड़े शहनशाह और बादशाह हैं और वो हमको इतना कुछ नसीब यानी अता किए हैं। तो ये जो है हमको उनका अल्लाह ताला का शुक्रगुजार बंदा बनना है। उस बच्चे के तरह से नाशुक्र नहीं बनना है, नाफरमान नहीं बनना है, या एहसान फरामोश नहीं होना है, क्योंकि हमको जो है अपने अल्लाह के लिए सब कुछ उन पर कुर्बान करना है। यानी हर चीज़, चाहे हमारे लिए इबादत करने के लिए अगर ज़रूरत पड़े तो इबादत करने के पीछे नहीं रहना है। हमें बेशुमार गल्ला फराहम किया है और बेशुमार मेवे फल सारे चीज़ हमें अता किया है, और इसको हम लोग किस तरह से खाते हैं और किस तरह से इसको बर्बाद करते हैं। एक इंसान जो है, जो ईमान वाले और
جو اس کی قدر کرتے ہیں، جو اناج کی قدر کرتے ہیں، وہ کس طرح سے اس کو حفاظت کر کے کھاتے ہیں، جو اناج کی قدر نہیں کرتا اس کی کتنی اس کو بے قدری کرتے ہیں۔ تو یہ جو ہے ایک انسان کے اندر کی بات ہے، اور پھر وہی بات ہے کہ جو ہے اللہ تعالیٰ نے جو ہے کس طرح سے سوچی کہ کتنا حسین مناظر اللہ تعالیٰ نے ہم لوگ کے سامنے رکھا ہے، کتنی خوبصورت صبح ہوتی ہے، کتنی خوبصورت شام ہوتی ہے، اور ایک باد نسیم ہوا جو صبح چلتی ہے، پھر اس میں لوگ جو ہے گھومتے ہیں، تفریح کرتے ہیں، اس کا مزہ لیتے ہیں، اور کتنا بارش ہوتی ہے اس کا مزہ لیتے ہیں، ہر چیز کا مزہ لیتے ہیں، ایک انسان مزہ لیتا ہے۔ تو یہ ایک انسان کے اوپر یہ ساری جو ہے احسان اللہ تعالیٰ نے عطا کیا ہے، اور اسی کو جو ہے یہ شکر ادا کرنا چاہیے، کیونکہ یہ کہ نعمتوں کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے کتنی ہمارے لیے انعام بھی دیا ہے، کیونکہ اس کو ہم لوگ اپنے گھر کے جو ہے جو بھی گھر کے مالک ہیں، اور اللہ تعالیٰ پوری دنیا کے مالک ہیں، پر اب ہم لوگ اپنے گھر کے مالک ہیں۔ تو یہ سارے نعمتیں ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے، تو اس کو جو ہے ضرور احسان اللہ تعالیٰ کا ماننا چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ کے اس پر مطلب کتنا رشک کرنا چاہیے، کیونکہ جو اللہ تعالیٰ نے اتنا ہمیں دیا ہے۔ تو یہ ہے کہ ساری چیز جو ہے جو بھی ہے ساری چیز تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے دیا ہوا ہے، اور بس یہی کوشش کرنا چاہیے کہ جیسے بھی ہو اللہ تعالیٰ کے یہاں جانا ہے اور اسی کے حساب سے کام کرنا ہے۔ تو یہ تمام نعمتیں پانے کے بعد جو انسان جو ہے جو بربادی کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کو ناخوش کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کو ناخوش کرنے کے لیے جو ہے یہ سارا کام کرتا ہے۔ تو مقصد یہی ہوتا ہے کہ اگر وہ ایک انسانیت اور کہ انصاف کے ساتھ اگر چلتا اور اس کے لیے سب کچھ مطلب قدر کرتا ہے کہ انسان، اللہ تعالیٰ نے ساری چیزیں عطا کی ہیں دنیا میں ہمارے لیے، تو اللہ تعالیٰ کا ہم کو شکر گزار بندہ بننا ہے، اور ان کا احسان ہے، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے ادا کرنا چاہیے کہ ہمارے پاس ساری چیزیں ہیں ہمارے آرام کے لیے۔ تو یہ جب ایک انسان جو ہے اگر اللہ کے ہمسر کسی اور کو اگر ٹھہراتا ہے تو وہ سب سے زیادہ ذلیل اور حقیر انسان ہے، اور جو اپنے اللہ کو نعوذ باللہ اللہ نہ مانے تو وہ اپنی یعنی پیدائش کے جو پیدا کیا اللہ تعالیٰ اس پر بھی جو ہے انگلی اٹھاتا ہے، اور پھر جو ہے وہ بہت بڑا نمک حرامی بھی کرتا ہے، اور اپنی جو ہے یعنی اللہ تعالیٰ پر بھی جو ہے ظلم اور ناانصافی کی بات ہوتی ہے۔ اور جو انسان دھوکہ دے کر کسی ایسے شخص کو اپنا جو ہے ہمسر بناتا ہے تو سمجھیے کہ ایک بہت بڑا فریب آدمی ہے اور حماقت بھی کرنے والا ہے۔ تو اس فریبی انسان سے اس طرح سے فریبی انسان سے بچائیں اللہ تعالیٰ، اور اللہ پاک سے بس دعا کرنا چاہیے کہ اللہ پاک ہم لوگوں کو بھی اس تفسیر یہ ہے کہ فریب میں نہ، جو انسان غیر اللہ کی عبادت کرتا ہے تو سب سے بڑی جہالت ہے اور حماقت ہے، اور یہ فریب ہے، اور خود اپنے اوپر ظلم کرتا ہے اور اپنے اوپر جو ہے انسانیت والی بالکل ختم کر دیتا ہے، اور اپنے اوپر ظلم بھی کرتا ہے۔ تو جس کو اللہ تعالیٰ نے سمجھ عطا فرمائی ہے وہ اس کا جو ہے فائدہ اٹھائے، اور اس کا جو ہے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے، اور اللہ کا ذکر کرنا کبھی بھی نہ بھولے، اور جو ہے اللہ تعالیٰ کو جو پسند نہیں ہے وہ نہ کرے، اور کسی طرح جو ہے زبان پر ذکر ہمیشہ آتے رہنا چاہیے اللہ تعالیٰ کا۔ اور اگر خدا نخواستہ نعوذ باللہ اگر کسی ایسی بات اگر نکل جاتی ہے تو فوراً نعوذ باللہ کہنا چاہیے اور اللہ کی پناہ مانگنا چاہیے۔ تو یہ کوشش کرتے رہنا چاہیے ہمیں جو ہے، اور ایک انسان جو ہے کس طرح سے ناشکرہ دنیا میں ناشکری کرتا ہے تو اس سے بچنے کی کوشش کرتے رہنا چاہیے، اور اللہ پاک سے دعا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے ہر بلا ہر پریشانیوں سے محفوظ رکھیں، ہر برائی سے محفوظ رکھیں، برے حکمت والوں سے پناہ دیں۔ تو یہ کوشش کرتے رہنا چاہیے۔ ہر دعا ہے کہ جتنے بھی دنیا میں لوگ ہیں ان کو اپنے اللہ تعالیٰ حفظ و امان میں رکھیں اور سیدھے راستے پر چلائیں۔ اور یہ ہے کہ آج ہمارا جو ہے موضوع اگر آپ لوگوں کو پسند آیا ہے تو آپ لوگ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو نیکسٹ ولاگ جب تک نہیں آتا تب تک کے لیے آپ لوگ سے اجازت چاہتی ہوں، اور ٹھیک ہے پھر آج کے لیے یہیں تک۔ اور جو ہمارے ویڈیو کو دیکھ رہی ہیں، واچ کر رہی ہیں، ان کا بہت بہت شکریہ، اور اسی طرح آپ لوگ سپورٹ کرتے رہیں ہمیں، اور میں بھی سپورٹ کرتی رہوں گی انشاءاللہ۔ تو یہ آپ انجوائے کریں، اور ہمارے باتوں سے اگر پسند آتا ہے تو ہمارے باتوں کو کمنٹس کریں۔ تو ٹھیک ہے پھر چلیے، اللہ حافظ۔